Assalamu alaikum ji. Welcome to my second part of the video, life after open heart surgery, CABG and CAD. देखिए, open heart surgery not only requires pre-surgical preparations but also need post-surgical preparations as well. देखें, it is the responsibility of the hospitals and clinics कि वो पेशेंट को और उनकी फैमिलीज़ को एजुकेट करें कि इस रिकवरी फेज़ के अंदर कौन कौन सी मुश्किलात जो हैं उससे पेशेंट गुजर सकता है और किस तरह से उनको हैंडल किया जाता है। जैसा कि मैंने अपनी पहली वीडियो में आपको बताया कि वो सरप्राइज टू सी के कैसे जो है वो पेशेंट जो है वो आपस में इंटरकनेक्टेड हैं फेसबुक ग्रुप्स के ऊपर बाहर के ममालिक में। मेरी हैरत की इंतहा उस वक्त हुई जिस वक्त आई फाइंड आउट दैट के बाहर के ममालिक के अंदर इट्स अ पार्ट ऑफ द सर्जरी कि पेशेंट को सर्जरी के बाद 3 चीज़ें प्रोवाइड की जाती हैं। एक तो ये चीज़ प्रोवाइड की जाती है कि कुछ चंद सेशंस होते हैं जिसमें उसको मसाज दी जाती है। सेकंड में फिजियोथेरेपी, और थर्ड थिंग जो होती है जो बड़ी मच इंपॉर्टेंट होती है साइकेट्रिस्ट के सेशंस दिए जाते हैं जिसमें वो उसको पूरी कोशिश करता है या उसको हेल्प आउट करता है कि वो अपने साइकोलॉजिकल स्ट्रेस, इमोशनल स्ट्रेस और फिजिकल स्ट्रेस में से बाहर आए। देखिए, एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है समझने की कि फॉर एग्जांपल आपके सामने 4 बंदे हैं और चारों बंदों की ओपन हार्ट सर्जरी हुई हुई है, तो इट डजंट मीन कि उन सब की 4 बंदों की सर्जरी जो वो एक ही तरह से हुई है। हर एक इंसान की दूसरे इंसान से मुख्तलिफ सर्जरी हुई होगी। रीज़न बीइंग कि एक इंसान है जिसको सर्जरी की ज़रूरत पड़ी, उसको हार्ट अटैक हुआ, हार्ट अटैक होने के बाद उसको हॉस्पिटल ले जाया गया और डॉक्टर्स ने उसको ओपन हार्ट सर्जरी एडवाइस कर दी। अब हो सकता है कि उसके अंदर कोई ना कोई हार्ट अटैक जो था वो डैमेज कर गया हो, तो अब हार्ट सर्जरी जो होगी उसको अपने इस व्यू के अंदर रखते हुए, इस सिनेरियो में रखते हुए फिर उसकी हार्ट सर्जरी की जाएगी। एक इंसान वो है जो हार्ट अटैक करने से पहले डॉक्टर के पास चला गया, उसने अपने सिम्टम्स बताए और डॉक्टर्स ने उसको एडवाइस कर दिया ओपन हार्ट सर्जरी का। अब उसके अंदर उसको कोई डैमेज नहीं हुआ, सिर्फ क्लॉगिंग बढ़ी है। अब क्लॉगिंग के लिए क्या करना है, ओपन हार्ट सर्जरी करके उन्होंने उसकी आर्टरीज को रिमूव करके दूसरी आर्टरीज को जो है वो लगाना, स्टिच करना। इसी तरह से जो होता है ना, हर केस जो होता है वो दूसरे केस से मुख्तलिफ होता है। सो बेस्ड ऑन द सेम थिंग, हर इंसान की सर्जरी जहाँ पे मुख्तलिफ होती है वहाँ पे उसका रिकवरी जो फेज़ होता है वो भी दूसरे से मुख्तलिफ होता है। लेकिन इस एपिसोड के अंदर, इस वीडियो के अंदर मैं आपसे वो चीज़ें डिस्कस करूँगा जो कॉमन होती है, जिससे हर एक इंसान को जो है वो गुजरना पड़ता है। देखें जी, 7 इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मैं आप लोगों के साथ जो डिस्कस करूँगा जो कि कॉमन हैं, जिससे हर एक जो होता है पेशेंट जो होता है जो जिसने सर्जरी करवाई ओपन हार्ट सर्जरी उसको गुजरना पड़ता है। पहली चीज़ आ जाती है ईटिंग हैबिट्स। ईटिंग हैबिट जो होती है, खाने की जो आदत वगैरह जो है, खाने की जो ज़रूरत है, जो इंसान को जो भूख लगती है वो बिल्कुल तब्दील होकर रह जाती है। दूसरी चीज़ आ जाती है स्लीपिंग इशू। इंसान को स्लीपिंग इशू रहते हैं, वक्त पर नींद नहीं आती है तो बहुत कम आती है। आहिस्ता से ये इम्प्रूव होती है, और क्यों होती है ये सारा मैं आपके साथ जो है ना ये आपको डिस्कस करूँगा। फिर आ जाती है मैनेजिंग जो पेन्स। हर एक पेशेंट को जो होता है ना एक अरसे तक शार्प पेन्स और स्टैबिंग उसके सीने के अंदर जो होती है वो उसको महसूस रहती है, शोल्डर्स और सीने के अंदर, और बैक पे जो होती है वो उसको ये पेन्स रहती हैं। वो किस किस्म की होती है ये मैं आपके साथ इन डिटेल्स इशू जो है डिस्कस करूँगा। उसके बाद आ जाता है कॉन्स्टिपेशन। मोस्टली जो होती है जो पेनफुल चीज़ होती है जिसे इंसान को गुजरना पड़ता है ना शुरू के दिनों के अंदर जब वो घर में शिफ्ट होता है, वो है कॉन्स्टिपेशन। अब उसको किस तरह से हैंडल करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। देन आ जाता है कि जी आप जो है ना इस फेज़ के अंदर एक रोलर कोस्टर, इमोशनल रोलर कोस्टर के ऊपर होते हो। किसी वक्त आपको इतना ज़्यादा जो है डिप्रेशन फील होगा, किसी वक्त आपको गुस्सा आएगा, किसी वक्त आपको कुछ समझ नहीं आ रही, फोकस नहीं कर पा रहे होंगे। तो इस प्रॉब्लम को किस तरह से हैंडल करना है ये भी मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद आ जाती है सर्जरी रिलेटेड सेंसेशंस। सर्जरी जो आपकी हुई होती है इसके ऊपर कुछ ना कुछ ऐसी महसूस आपको होगा, कुछ सेंसेशंस आपको महसूस होंगी जिसको एक पीरियड लगता है। वो किस तरह की होती है ये भी आपको साथ में डिटेल से करूँगा। और फिर इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है एंड के ऊपर कि वो कौन सा वक्त है जहाँ पर आप फॉर एग्ज़ाम्पल आपके घर में गाड़ी होगी, आपने उसको भी इस्तेमाल करना है, कब कितने अरसे के बाद आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़ाहिर बात है आपने उसका स्टीयरिंग जो है वो घुमाना है, और जब आप सर्जरी करवा के आते हो तो आप इस कंडीशन में नहीं होते कि आप गाड़ी के पैडल्स को यूज़ कर सको या उसके स्टीयरिंग को यूज़ कर सको, उसको हिला सको, दाएं बाएं हिला सको। ना ही ऐसे लोग जो मोटर बाइक यूज़ करते हैं वो मोटर बाइक को नहीं वो उसके ऊपर बैठ सकते, बैलेंस करना उनके लिए प्रॉब्लम होगा। स्टीयरिंग के ऊपर ज़ाहिर बात है कोई झटका वगैरह आप आता है तो वो जो आप हैंडल आपने पकड़ा होता है मोटर बाइक का, उसकी जो उसके जो होती है धमक जो होती है जो लगती है वो आपको पूरे शोल्डर्स तक, सीने तक आती है। तो वो कितना अरसा है जो आपको लगता है कि आप अपनी मोटर बाइक को आप यूज़ कर सको या गाड़ी को आप इस्तेमाल कर सको। अच्छा, इससे पहले कि मैं ये 7 चीज़ें इन डिटेल आपके साथ डिस्कस करूँ, 2 चीज़ें मैं आपको बता दूँ कि
جو وجہ بنتی ہے ان تمام جو ہے نا یہ چیزوں کی، ان پرابلمس کی، ایک چیز یہ ہے کہ انستھیزیا کا امپیکٹ، پین کلرز کا امپیکٹ، اور تمام وہ ادویات کا امپیکٹ جو آپ کو ہاسپٹل میں دی جاتی ہیں، یہ ان کا امپیکٹ ہوتا ہے کہ آپ کو ان تمام پرابلم میں سے گزرنا پڑتا ہے۔ سیکنڈ چیز آ جاتی ہے کہ یہ اتنی بڑی سرجری ہوتی ہے جس وقت آپ کا سینہ کاٹا جاتا ہے، دل یعنی ہڈی کاٹ کے اس کے اوپر دل نکال کے اس کو پھر جو ہے نا اس کو اسٹچ کیا جاتا ہے۔ یہ اتنی بڑی سرجری ہوتی ہے کہ اس میں آپ کا جو انرجی ڈپازٹ ہے یہ بالکل نیل ہو جاتا ہے۔ جب تک آپ ہاسپٹل میں رہتے ہیں آپ کو ڈرپس لگ رہی ہوتی ہیں، آپ اس چیز کو ریئلائز نہیں کر پاتے، آپ اس چیز کو فیل نہیں کر پاتے۔ جو ہی آپ گھر پہ آتے ہو، گھر پہ شفٹ ہوتی ہے، وہ ڈرپس وغیرہ سب بند ہو چکی ہوتی ہے، آپ اب اپنی صرف چند دوائیوں کے اوپر ہوتے ہو، تو اس وقت آپ اس کو فیل کرنا سٹارٹ کرتے ہو۔ اب وہ آپ کو ڈائریکٹ تو آپ کو فیل نہیں ہوتا کہ آپ کا انرجی ڈپازٹ بالکل زیرو ہو چکا ہوا، سو وہ امپیکٹ کرتا ہے آپ کے ایموشنس کے اوپر، آپ کی دوسری جو ہوتی ہے سینسیشنس کے اوپر ہوتا ہے، جس کے کا رزلٹ جس تمام چیزیں جو ہوتی ہیں وہ بنتی ہیں۔ لیکن جو پہلی چیز آ جاتی ہے چینج ان ایٹنگ ہیبٹس، جو پہلی چیز آپ جو ریئلائز کرو گے کہ دیٹ یو ہیو لاس یور ایپیٹائٹ، آپ کو بھوک نہیں لگے گی، تھکاوٹ ہوگی۔ سو یہاں پہ آپ کے گھر والوں کو اور آپ کو ریئلائز کرنا چاہیے کہ جب تک آپ انرجی کے لیے کچھ نہ کچھ انٹیک نہیں کرتے رہو گے، انرجی واپس نہیں آئے گی، اور یہ کہ یہ والا پیریڈ جو ہے وہ سونر اور لیٹر جو ہے وہ ریکور ہو جائے گا، آپ بہتری کی طرف لوٹ آؤ گے، لیکن بہتری بھی ڈپینڈنٹ کرتی ہے کہ آپ نے کچھ نہ کچھ کھاتے رہنا ہے۔ سو جو بھی اٹینڈنٹ ہے اس کے اوپر اس کی رسپانسبلٹی ہے کہ ہر 2 گھنٹے کے بعد پیشنٹ کو کچھ نہ کچھ کھانے کو دے۔ اس کے اندر انڈے ہو سکتے ہیں زردی کے بغیر، اس کے اندر بوائلڈ گوشت ہو سکتا ہے، چکن، وہ آپ اس کو دیں، ڈبل روٹی جو ہے وہ تھوڑی سی سیک کے دیں، لیکن اس پہ گھی نہ لگا ہو، تمام چیزیں جس میں کولیسٹرول لیول کم ہو، سوڈیم نہ ہونے کے برابر ہو، اور جس میں بے شمار پروٹینز ہو، اس طرح کی خوراک جو ہے وہ آپ پیشنٹ کو دے سکتے ہیں۔ دوسری چیز آ جاتی ہے آپ کا سلیپنگ ڈس آرڈرز۔ سلیپنگ ڈس آرڈرز کیوں ہوتے ہیں؟ جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ انستھیزیا اور جو آپ کو پین کلرز دی جاتی ہیں اور ڈرگس دی جاتی ہیں پہلے جو ہاسپٹل میں آپ کو دی گئی ہوتی ہیں، یہ وہ وجہ، یہ ان کی وجہ بنتی ہے سلیپنگ ڈس آرڈر۔ اب اس کیا جائے؟ سب سے پہلی چیز یہ ہوتی ہے کہ گھر کا جو بیڈ ہے زیادہ نرم بھی نہ ہو، اس لیے کہ زیادہ نرم گدا ہو یا میٹرس آپ کا ہو تو اس کے اندر جب اوپر انسان لیٹتا ہے تو دل کے اوپر سٹریس آتا ہے، جیسے کہ وہ دھنستا ہے تو جیسے سانس بند ہو جائے گا۔ ان دی سیم وے جب آپ ایسی سیٹ کے اوپر بیٹھتے ہو یا ایسے صوفے کے اوپر بیٹھتے ہو جس کا کشن جو ہے وہ بہت زیادہ نرم ہو، اس کے اوپر بھی آپ کو پرابلم ہوگی اس طرح کی کہ آپ کا دل بیٹھے گا یا دل گھبرائے گا کہ یا میں اٹھوں گا کیسے، یا میرے سانس کے اندر کوئی پرابلم آ رہی ہے۔ اور دوسری کہ کبھی بھی زیادہ لوڈ جو ہے نا وہ کرسی آپ نے استعمال نہیں کرنی جس پہ بیٹھیں اور جس پہ آپ کو زور لگا کے جو ہے نا وہ اٹھنا پڑے۔ ان دی سیم وے بیڈ کے اوپر آپ نے اس طرح کا میٹرس نہیں رکھنا جو زیادہ نرم ہو، جس پہ آپ کو بہت زیادہ زور لگا کے اٹھنا پڑے۔ سو پریفریبلی جو ہے جو ریکمینڈ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ میڈیکیٹڈ گدا، جو میڈیکیٹڈ میٹرس ہے آپ اس کو یوز کریں۔ دوسری جو وجہ بنتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ جب سے آپریشن ہوتا ہے آپ اپنی کمر کے بل کے اوپر جو ہے وہ لیتے ہوتے ہو تو بالکل سیدھے آپ کروٹ نہیں لے پاتے، تو کروٹ جو ہوتی ہے آٹومیٹیکلی جسم جو ہوتا ہے 10 سے 15 دن تک جو ہوتا ہے لے لیتا ہے، آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا، آپ سو رہے ہوتے ہو اور جسم جو ہوتا ہے وہ کروٹ لے لیتا ہے، لیکن اس ڈر کے مارے سے کہ کہیں اسٹرنم کی جو ہے نا وہ دکھ نہ جائے یا پین نہ ہو، آپ لیتے نہیں ہو۔ سو زبردستی لینے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اب کرنا کیا ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو کمفرٹیبل پوزیشن کے اندر رکھنا ہے، آپ اپنے سائڈس کے اوپر تکیے رکھ لیں تاکہ تھوڑی سی بھی اگر کور لیں تو آپ کو تھوڑا سا کمفرٹ ملے، جس کی وجہ سے آپ کو نیند آ جائے۔ دوسری یہ چیز ہوتی ہے کہ انستھیزیا کی وجہ سے آپ کو اسپیشلی رات کو نیند نہیں آئے گی، آپ کو دن کے اندر ہوگا کہ 20 منٹ کے اندر لیے آپ کو نیند آ گئی، پھر 2-2.5 گھنٹے کے بعد یا 3 گھنٹے کے بعد پھر 10-15 منٹ کے لیے نیند آ گئی۔ سو آپ اس کو دیکھو، اگر آپ کو اس طرح سے جو ہے نا 2-2.5 گھنٹے کے بعد آپ کو 10-15 منٹ 20 منٹ کے لیے نیند آ جاتی ہے، دیر از نو نیڈ ٹو وری اباؤٹ، آپ آٹومیٹیکلی جو ہے نا وہ رات کو بھی آپ کی نیند ہوگی وہ پراپر ہو جائے گی۔ بٹ یو نیڈ ٹو ڈو اٹ کہ اپنے جو فلوئڈز ہیں اس کو آپ پراپر رکھو تاکہ آپ کے جسم میں سے جو ہے وہ انستھیزیا کا افیکٹ، پین کلرز کا افیکٹ جو ہے وہ نکلتا رہا ہے۔ فلوئڈ جتنے آپ لو گے، جتنا پانی پیو گے، اتنا ہی جو ہے نا آپ کی نیند اور آپ کا جسم جو ہے وہ بہتری کی طرف آتا رہے گا۔ پھر دوسرا یہ کہ اپنی نیند کے لیے آپ ایسا کر سکتے ہو کہ اپنے اسپاؤس کو، اپنے پارٹنر کو یا اپنے گھر میں سے کسی بندے کو آپ اپنے پاس بلا لو، اس کو بھی چاہیے کہ آپ کے ساتھ کچھ بات چیت وغیرہ کرے۔ اگر یہ نہیں پاسبل ہوتا تو آپ ایسا کوئی اچھا میوزک سن لیں یا اچھی نعت جو ہے وہ آپ سننا شروع کر دیں، تلاوت آپ سننا شروع کر دیں، اس سے آپ کی باڈی کو جو ہے نا ریسٹ ملے گا، آپ کے مائنڈ کو ریسٹ ملے گا، آپ کے دل کو ریسٹ ملے گا، جو آپ کو نیند میں بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کرے گا۔ تیسری چیز آ جاتی ہے مینیجنگ یور پینس، اب پین کو مینیج کیسے کیا جائے اور پین ہوتی کیوں ہے۔
ایک تو یہ کہ اتنا بڑا آپریشن کیا ہوا ہوتا ہے، اور جو مین چیز ہوتی ہے پین کی جو وجہ بنتی ہے وہ ہوتی ہے اسٹرنم کی جو کٹنگ کر کے جو اس کو اسٹچ کیا جاتا ہے، اس کی وجہ سے پینز ہوتی ہیں۔ جب آپ ہاسپٹل میں ہوتے ہو 7 دن تک آپ کو جو ہوتا ہے نا بہت ہائی ڈوزیج پین کلر کی دی جاتی ہے، جو اس کے بعد پاسبل نہیں ہوتی۔ کوئی بھی فزیشین، کوئی بھی ڈاکٹر جو ہوگا وہ 7 دن سے زیادہ وہ پین کلر آپ کو نہیں دے سکتا۔ اب پین کلر دی جاتی ہے لیکن وہ جو ہوتی ہے اس سے کم ڈوزیج کی ہوتی ہے، جو آپ کو ڈیلی جو ہوتی ہے وہ ایک لینا ہوتی ہے۔ اگر آپ کو پین زیادہ ہو جائے تو ڈاکٹر ریکمینڈ کر دیتا ہے کہ آپ ایک اور ڈوزیج جو ہے وہ لے لیں دن کے اندر، لیکن کبھی 2 سے تیسری ڈوزیج پہ نہ جائیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو امپیکٹ جو ہے، جو آپ کو فائدہ 2 ڈوزیج نے دینا ہے وہی 3 ڈوزیج نے بھی دینا ہے، لیکن وہ اس سے زیادہ جو ہوگا نا اس کا فائدہ ہوگا نہیں تیسری ڈوز لینے سے، بلکہ اس کا نقصان ہوگا، اس کا سائیڈ افیکٹ جو ہے وہ انکریز ہو سکتا ہے۔ اس وجہ سے تیسری ڈوز لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ پین آہستہ آہستہ 1-1.5 ہفتے کے اندر خود بخود ہی ختم ہو جائے گی، اگر آپ ریگولرلی ایک پین کلر جو ہے نا روزانہ کی لے رہے ہیں۔ وہ بھی ڈاکٹر جو ریکمینڈ کرتے ہیں وہ 1 ہفتے کی کرتے ہیں کہ گھر میں جا کے آپ پین کلر کھا سکتے ہو۔ اچھا جی، جو 4th چیز آ جاتی ہے وہ ہو جاتی ہے کانسٹیپیشن، ویری امپورٹنٹ چیز۔ یہ اتنا زیادہ تنگ کرتی ہے کہ جو ہے نا وہ انسان کے برداشت سے جو چیزیں جو ہوتی ہیں وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتی ہیں۔ مجھے بھی ہوا اور میں بھی اس جو ہے نا فیز سے گزرا۔ اس کی جو مین وجہ ہے وہ بنتی ہے اینستھیزیا، جو آپ کی جو ہوتی ہیں لارج انٹسٹائن، اسمال انٹسٹائن کو بالکل ڈرائی کر کے رکھ دیتی ہیں۔ اس میں اتنا زیادہ انفیکٹ وہ اینستھیزیا چھوڑتا ہے کہ اندر بال موومنٹ جو ہوتی ہے وہ آپ کی بہت زیادہ مشکل ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے درد بھی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اب ڈاکٹرز کیا کرتے ہیں، اس کے اندر آپ کو جو ہے وہ کانسٹیپیشن کے لیے کچھ سیرپس، کچھ میڈیسنس وغیرہ دے دیتے ہیں، موسٹلی وہ سیرپس ہی دیتے ہیں۔ اور اس میں آپ یہ چیز دیکھیے گا کہ اگر تو اس سیرپ کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ اڈلٹ کی اتنی اور بچے کی اتنی جو ہے نا وہ ڈوزیج ہے، تو جو اوپن ہارٹ سرجری کا پیشنٹ ہے وہ اسے ڈبل لے سکتا ہے۔ یعنی کہ اگر اڈلٹ کے لیے وہ لکھا ہوا ہے کہ ایک بڑا چمچ یا ایک بڑا کپ جو اس کے اندر جو سیرپس کے اندر نارملی نکلتے ہیں وہ 1 کپ لے سکتا ہے، تو آپ 2 تک جا سکتے ہیں اس کے لیے۔ 2 سے زیادہ نہیں ہے، ڈاکٹرز کی جو ہے آپ اسے کنسلٹ کر لیتے ہیں، لیکن نارملی جو ہے وہ آپ لے سکتے ہیں جس سے آپ کو اس کا فائدہ ہوگا۔ لیکن پھر بھی اگر فائدہ نہ ہو، میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ ایسا ہوتا ہے، اگر وہ لینے سے بھی آپ کا فائدہ نہ ہو تو آپ ڈاکٹر کی ریکمنڈیشن پر ڈاکٹر سے جو ہے نا وہ ڈسکس کرنے کے بعد انیما کی طرف جا سکتے ہیں۔ انیما جو ہوتا ہے، میری کنڈیشن اس طرح سے ہو گئی تھی، تو ڈاکٹرز کی ریکمنڈیشن کے اوپر میں پھر انیما لینے کے لیے ہاسپٹل چلا گیا تھا۔ وہاں پہ مجھے انہوں نے انیما دیا تھا، اس سے یہ ہوا تھا کہ میری کانسٹیپیشن تھی 2 دنوں کے اندر ٹھیک ہو گئی تھی الحمدللہ، اور اس کے بعد مجھے کانسٹیپیشن کی کوئی شکایت نہیں رہی، اور ابھی تک یعنی 4 ماہ ہو چکے ہیں میری سرجری کو، اور ابھی تک مجھے کوئی بھی کانسٹیپیشن کی کوئی بھی پرابلم نہیں ہے۔ حالانکہ میں نے کچھ پیشنٹس کو دیکھا کہ وہ 3-4 مہینے بھی گزر گئے ہیں، تو کہتے ہیں کہ یار جس دن جو ہمارا بالکل ہم ایزی ہو جائیں تو ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ یہ چیزیں آپ نے دیکھ لینی ہے کہ جتنی جلدی ہو اس کو آپ نے اٹینڈ کرنے کی کوشش کرنی ہے ڈاکٹر سے کنسلٹ کر کے، کہ جتنی جلدی سے جان چھٹ جائے۔ اس لیے اور بہت سی چیزیں جن کو اوپر دھیان دینے کی ضرورت ہوتی ہے، تو اس کو زیادہ تر لانگ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ انیمیا سے یہ ختم ہو سکتا ہے، یا اچھی میڈیسنس کے اچھے سیرپس کے ساتھ یہ اگر ریزالو ہو سکتا ہے تو آپ کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ 5ویں چیز ہوتی ہے کہ آپ ایک ایموشنل رولر کوسٹر پہ ہوتے ہیں، یعنی کہ بہت زیادہ جذباتی ہو جاتے ہو، یعنی پیشنٹ کی میں بات کر رہا ہوں۔ کبھی کبھار پیشنٹ کا دل چاہے گا کہ وہ روئے، کسی وقت وہ بہت زیادہ ڈیموٹیویٹ ہو جاتا ہے، انرجی بہت زیادہ کم ہو جاتی ہے، وہ بالکل اکیلا سا فیل کرتا ہے، کبھی کبھار بہت زیادہ غصے کے اندر آ جاتا ہے۔ اس طرح کی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ اس کے اوپر حاوی رہتی ہیں، جو وہ بھی یہ سب چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ایک ٹائم پیریڈ کے لیے ہوتی ہیں، اس کے بعد وہ بھی ریکور ہو جاتی ہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس میں اگر وہ گھبرا جائے یا بہت زیادہ ڈپریشن اپنے آپ پہ حاوی کر لے تو پھر جو ریکوری ہوتی ہے وہ تھوڑا سا اور زیادہ مشکل ہو جاتی ہے۔ اس میں کرنا کیا ہے؟ اس میں کرنا ہے کہ آپ جس ہاسپٹل سے ریلیز ہوتے ہو تو ڈاکٹرز آپ کو کہتے ہیں کہ آپ نے دن میں 2 مرتبہ جو ہے نا نہانا ضرور ہے۔ اٹس مین کہ آپ نے نہانا ضرور ہے۔ بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے، ایون کہ میں جب اسٹچ آؤٹ کرانے کے لیے گیا تھا ہاسپٹل، تو وہاں پہ ایک صاحب آئے ہوئے تھے جنہوں نے جو 15 دنوں تک نہائے ہی نہیں تھے، اور اوپر سے انہوں نے جو ہے گاؤں کے جو ہے ایک ڈاکٹر کو بلا کے اپنی پٹیاں وغیرہ کروائی تھی، جبکہ ہاسپٹل کے اندر 3-4 دن ہی پٹیاں اتار دی جاتی ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ آپ نے صرف اور صرف اس کو جو ہے وہ اسپرٹ اس کے ساتھ صاف کرنا، اور میکسیمم آفٹر 15 days اسٹارٹ یوزنگ آلیو آئل کی تھوڑی سا جو ہے آلیو آئل کے ساتھ اس کو لگا لو، اور دیٹس آل، اور کچھ نہیں کرنا۔ اس پہ کوئی پٹیاں وغیرہ نہیں کرنی، کوئی اس کے اوپر گوز وغیرہ نہیں رکھنا، کوئی روئی وغیرہ لگا کے آپ نے پٹی نہیں رکھنی، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا یہ کہ اپنے ایموشنلی اسٹریس کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے کہ ایک تو پہلی چیز کہ نہانا ہے، ایٹ لیسٹ ایک بار ضرور دن میں نہانا ہے۔ اس کے بعد اچھے سے کپڑے پہنیں،
अच्छा सा म्यूज़िक सुनें, अच्छा म्यूज़िक नहीं अच्छी ऐसी कोई जो उलमा की तकारीर वगैरह है वो आप सुनें, जिस तरह से भी आप ईज़ी फ़ील कर सकते हैं, जिस तरह आपको अच्छा लगता है, आप वो काम करें। उसके बाद आप वॉक करें, वॉक बहुत इम्पॉर्टेंट है, जितनी वॉक करेंगे डॉक्टर्स कहते हैं कि जितनी वॉक, और ये मैंने खुद भी टेस्ट किया है कि जितनी वॉक मैंने की है, मैं उतनी ही जल्दी रिकवर हूँगा। जब आप वॉक करने के लिए बाहर निकलोगे, आप अच्छा माहौल देखोगे, अच्छी हवा जो होगी वो आपको सुकून देगी। ये बेहतर होगा कि आप जो है ना रोज़ाना की एक रूटीन बना लें, या एक दिन अगर पॉसिबल नहीं है तो एटलीस्ट सेकंड डे आप किसी न किसी पार्क में जाकर ज़रूर बैठो, या ऊपर छत पे जाके ज़रूर बैठो ताज़ी हवा के अंदर। उससे क्या होगा कि आपका वो जो स्ट्रेस जो होगा वो दूर होगा। जो भी आपकी हैबिट है, कुछ पेंटिंग करना आपकी हैबिट है, अच्छा गाने सुनना हैबिट है, जो भी आपका जो एक शौक़ है उसको आप लो, उसको आप करने की साथ-साथ कोशिश करो। वो तमाम चीज़ें आपने करनी है जो आपको अच्छा फ़ील करवाएँ। उससे ये होगा कि ये इमोशनल स्ट्रेस से आप दूर रहोगे। जिसमें सफाई जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि अपने ज़ख्मों को आपने साफ़ करना है, अच्छे कपड़े पहनने हैं, साफ़-सुथरे कपड़े पहनने हैं। तो इससे आपको जो होगा इस प्रॉब्लम से जो है ना वो ईज़िली निजात मिल जाएगी। फिर छठी चीज़ आ जाती है हाइपर सेंसिटिव सेंसेशंस। ये जो होती है वो आपके चेस्ट एरिया के अंदर जहाँ पे इंसिजन हुई हो और जहाँ से टाँगों से वेन्स ली गई हैं, वहाँ पे बहुत ज़्यादा होती हैं। और इसका बेसिक वजह यही होती है कि जो यहाँ पे कटिंग हो जब काटा जाता है तो बहुत सी वेन्स होती है वो कट जाती हैं। लेकिन ये तमाम वेन्स जो हो, चाहे वो टाँग की हो, चाहे वो ये चेस्ट की हो, ये रीजनरेट हो जाती है, दोबारा बन जाती हैं। सो वो जो तब दोबारा बनने का जो प्रोसेस होता है उसमें ये बहुत ज़्यादा सुपर जो होती है ना वो सेंसिटिव हो जाती हैं, जिसकी वजह से वो टिंगलिंग करती हैं। जब आपका कपड़ा जो उसके साथ जाके टच करता है तो आपको जो ना एक सेंसेशन सी फील होगी, थोड़ी सी दर्द, यानी कि एक जो है ना वो चुभन सी भी होगी, थोड़ी सी हल्की हल्की दर्द भी होगी, एक अनईजी जो आप फील करोगे और कोशिश करोगे वो कपड़ा जो है वो जो है ना वो स्किन से ज़्यादा दूर रहे। तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं होती, एक नॉर्मल चीज़ है, एक नॉर्मल सेंसेशन है, ये आपको होगी और थोड़े से अरसे के साथ साथ जो है ना ये कम होती चली जाएगी। एक चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि जो टाँगों का जो इंसिजन हुई हुई है उसके लिए आपने डेड स्टॉकिंग का यूज़ेज जो है ये ज़रूर रखना है। आपने जो है ना खुद ब खुद अपने आप से डिसीजन नहीं लेना कि मैं इसको उतार दूँ। जो है डेड स्टॉकिंग भी कहा जाता है, इसको कंप्रेशन सॉक्स भी कहा जाता है, इसको आप मेडिकेटेड सॉक्स भी कहा जाता है। ठीक है? अगर डॉक्टर्स आपको कहते हैं, एडवाइस करते हैं कि ये आपने 6 हफ्ते तक पहननी है, आप इसको 12 हफ्ते तक पहनो। अगर वो डॉक्टर कहते हैं आपने 1 साल तक पहननी है, आप 1.5 साल तक पहनो। इसलिए कि ये जो होता है, ये रिस्क जो होता है ना डीवीटी का और वेरिकोज वेन्स का और इस तरह की जो होती हैं वेन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स, उसको दूर रखता है। जब भी कोई भी सर्जरी होती है, चाहे वो पेट की हो या किसी जगह भी की भी हो, उसके बाद कंप्रेशन सॉक्स जो होती हैं वो आपको दी जाती हैं। ये मॉडर्न जो है मॉडर्न साइंस, मॉडर्न मेडिकल साइंस वो जो है ना उन्होंने ये चीज़ रिकमेंड की है। अगर ऐसा ना हो तो डीवीटी का भी प्रॉब्लम आपको हो सकता है, आपको वेरिकोज वेन्स का भी प्रॉब्लम होता है जो बहुत शदीद होता है, बहुत दर्द करता है। इसमें स्पाइडर वेन्स बन जाती हैं टांगों के अंदर और हिप्स के अंदर। ठीक है, जो आपको खड़े होने में प्रॉब्लम होगी, आपको चलने में प्रॉब्लम होगी, आपको सोने में प्रॉब्लम होगी, आपको करवट लेने में प्रॉब्लम होगी, आप प्रॉब्लम जो है ना प्रॉपर्ली कमर को मूव नहीं कर सकते उसके अंदर। उसका इलाज तो इतना मुश्किल नहीं है, इसलिए कि आजकल वो आ चुका हुआ है पाकिस्तान के अंदर भी। उसके लिए जितने जो होते हैं इन्फेक्टेड एरिया के अंदर इंजेक्शन जो होते हैं वो इंजेक्ट किए जाते हैं, जिसकी वजह ठीक हो जाते हैं। लेकिन फिर दोबारा जो होता है वो साल 1.5 साल का फिर दोबारा उसके अंदर प्रॉब्लम आ जाता है, फिर दोबारा डॉक्टर सर्जन के पास जाओ, वो फिर दोबारा करता है। लेकिन इससे बचने के लिए आपको एक अरसे तक डेड स्टॉकिंग यूज़ करनी है। अगर आप उस अरसे के अंदर डेड स्टॉकिंग यूज़ कर लेते हो तो उसका जो होता है रिस्क जो होता है वो बिल्कुल टोटली ज़ीरो हो जाता है। अच्छा जी, फाइनल चीज़ आ जाती है कि आप किस वक्त ड्राइव कर सकते हो। ऑब्वियसली या तो आप अपना कारोबार कर रहे हो या अपनी जॉब कर रहे हो, तो जॉब पे आपने या कारोबार के ऊपर आपने जाना, तो या तो आपने ड्राइव गाड़ी करके जाना है या मोटर बाइक ड्राइव करके जाना है। सो वो कितना अरसा है कि जिसके बाद आप इस काबिल हो जाते हो कि आप अपनी गाड़ी को ड्राइव कर लो या मोटर बाइक को ड्राइव कर लो। गाड़ी हो या मोटर बाइक, आपने उसके पैडल्स को यूज़ करना है, वो टांगों से करना है तो टांगों के वो इंसिजन हुई हुई है। ठीक है, अगर आपने स्टीयरिंग को मूव करना है, राइट या लेफ़्ट मोड़ना है, तो आपने चेस्ट को यूज़ करना है, तो चेस्ट की भी के ऊपर भी जो होती है स्टर्नम जो होती है वो होती है, जिसको आपने ख्याल रखना है कि स्टर्नम के ऊपर जो है वो स्ट्रेस ना आए। अगर आपने मोटर बाइक चलानी है तो ऑब्वियसली आपने हैंडल को पकड़ना है, हैंडल के अंदर वाइब्रेशन होती है। जब आप रोड के ऊपर उसको मोटर बाइक को चलाओगे तो मोटर बाइक के ऊपर खड्डे शड्डे वगैरह होते हैं, मोड़ना, दाएँ बाएँ होना है, तो उसका जो इम्पैक्ट जो होता है वाइब्रेशन का इम्पैक्ट आपकी चेस्ट तक आ सकता है। देन आपने अपनी सिक्योरिटी का भी, अब सेफ्टी का जो है वो उसका भी ख्याल रखना है कि मोटर बाइक चलाते वक्त आप स्लिप ना कर जाओ। अगर आप स्लिप करते हो तो आपने ये देखना है कि गिरने से आपको क्या इम्पैक्ट
آپ کے جسم کے اوپر آ سکتا ہے، تو اتنا آپ نے ٹائم پیریڈ لینا ہے تاکہ آپ کے سینے کی جو ہے وہ ہڈی جو ہے وہ مضبوطی سے جڑ جائے۔ نارملی گاڑی چلانے کے لیے جو ہوتا ہے وہ پیریڈ ہوتا ہے کہ 4 to 5 ویکس، اس کے بعد آپ گاڑی چلا سکتے ہو، لیکن احتیاط کے ساتھ کہ اسٹریس جو ہے وہ زیادہ چیسٹ کے اوپر نہ آئے۔ جب آپ نے اسٹیئرنگ کو لیفٹ یا رائٹ موو کر رہے ہو تو آپ اس طریقے سے کریں، آپ نے جو ایک پورا ہاتھ جو ہے آپ نے گھمانا ہے اینٹی کلاک وائز اور کلاک وائز پورا کرنا ہے۔ آپ تھوڑا تھوڑا کرتے بھی تھوڑی سی ہلکی سپیڈ سے گاڑی چلانا شروع کریں آپ، تاکہ آپ کو تھوڑا ایکسرسائز جو ہے وہ چیسٹ کی ہوتی رہے، تو پھر آپ پورے جو ہے نا وہ کٹ کے اوپر بھی آ جائے۔ لیکن سٹارٹنگ کے اندر آپ جو ہے نا دونوں ہاتھوں کو یوز کرتے ہوئے تھوڑا اسٹیئرنگ جو اس کو موو کرنے کی کوشش کریں، لیکن یہ تبھی پاسبل ہے کہ جب آپ 4 یا 5 ہفتے کمپلیٹ گزار لیں، اس کے درمیان میں آپ نے کسی قسم کا رسک نہیں لینا۔ ایز فار ایز موٹر بائک از کنسرن تو اس میں یہ ہے کہ 6 سے 7 ویک آپ اس کا انتظار کریں اور ڈاکٹرز کے ساتھ ایک بار چیک اپ اپنا کروا کے ریکمنڈیشن کروا لیں، دیکھ لیں، تو اس کے بعد یوز کریں، خام خواہ کر رسک جو ہے وہ نہ لیں۔ اچھا جی، وہ چند کامن پوائنٹس ہے جن سے ہر ایک پیشنٹ جس نے اوپن ہارٹ سرجری کروائی ہے اس کو گزرنا پڑتا ہے، اس کو یہ فیس کرنے پڑتے ہیں۔ سو ہوپفلی یہ ان لوگوں کے لیے یہ ہیلپ فل رہیں گے، اور آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ کے گرد و نواح میں اگر کوئی بھی پیشنٹ ہے جس نے اوپن ہارٹ سرجری کروائی ہے یا اوپن ہارٹ سرجری کروانے کا سوچ رہا ہے، تو یہ اس کو ضرور فارورڈ کیجیے گا۔ اور ویسے بھی یہ ایک ایز اے جنرل نالج ہر ایک انسان کو پتہ ہونا چاہیے، جس کا وہ کسی وقت بھی کسی کو بھی ضرورت پڑ جائے تو ایٹ لیسٹ ان چیزوں کا پتہ ہو، تو کائنڈلی اس چیز کو ضرور فارورڈ لوگوں تک کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم۔